अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान और मेरे आज के मेहमान हसनात मलिक, सीनियर जर्नलिस्ट और कोर्ट रिपोर्टर। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह ख़ान ने हमें ख़ुसूसी तौर पे आज ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया ज़फ़रुल्लाह ख़ान साहब। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं मज़हर अब्बास कराची से। मज़हर अब्बास साहब, सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त देने का बहुत शुक्रिया। आज की बड़ी ख़बर ये है कि नवाज़ शरीफ साहब ने अपनी सियासी और इंतखाबी सरगर्मियों का बाकायदा आगाज़ कर दिया है और 4 साल बाद वो लाहौर में अपने पार्टी के दफ्तर से उन्होंने अपनी सियासी सरगर्मियों का आगाज़ किया है। और इसके साथ ही आसिफ जरदारी, जो उनके एक साबिक इत्तेहादी रहे हैं, मुखालिफ भी रहे हैं और बहुत कुछ रहे हैं, तो उनके साथ भी आज टेलीफोनिक रब्ता हुआ है नवाज़ शरीफ साहब का। तो बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह साहब, ये एक तो मुबारक हो, नवाज़ शरीफ साहब दोबारा से सियासी हो गए और एक सियासी जमात के आपके इतने पुराने अजीम रहनुमा हैं, 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म, और 4 साल बाद उन्होंने दोबारा से इंतखाबी सरगर्मियों का आगाज़ कर दिया है। तो क्या अहमियत है आज नवाज़ शरीफ साहब की सियासी सरगर्मियों पे? कोई पाबंदी तो सच नहीं थी मेरे ख्याल में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। मियाँ साहब ने अमली सियासत का ऐलान तो मीनार पाकिस्तान से कर दिया था। जब आए उन्होंने स्पीच की और बड़ी मुदब्बराना और कोई तलखी न की और उन्होंने मुस्तकबिल का एक नक्शा खींचा। अब हमने एक इलेक्शन सेल बनाया है। अच्छा। उसके सेनेटरी साहब साहब प्रेसिडेंट हैं और वो उस अफसर में बैठता है और वो उसके लिए गए थे। आज ब्रीफिंग वगैरह भी हुई हैं, तो वैसे वो मीटिंग भी कर रहे हैं लोगों से और वो मंशूर पे भी मीटिंग्स कर रहे हैं और पार्टी के लोगों से भी मिल रहे हैं। तो वो हमें तो इस बात पे खुश हैं कि इलेक्शन से पहले एक जाली मंसूबे के तहत हमें पार्टी में हेडलेस किया गया था और उनको सज़ा दी गई थी। चलो, अब मैं तो कभी नहीं कहूँगा कि देर आयात दुरुस्त आयात लोग कहते हैं, लेकिन चलो अगर ये रिवर्सल होता है और आके फिर वो अपनी पार्टी की सरबराही करते हैं और अवाम के पास जाते हैं, हम तो उसको खुशामद। तो टिकट जो है आपकी बार नवाज शरीफ साहब के दस्तखतों से जारी होंगे? नहीं, हमारी जो अरेंजमेंट है वो कानूनी जो एक सिस्टम आपके आंखों के सामने और मलिक साहब के सामने बना था, जिसके बारे में हसनात मलिक साहब रोज़ कहते हैं, साकिब निसार का जो स्टूडेंट जो बना था हाँ, अल्लाह उनको हिदायत दे और उनके कौमी गुनाह माफ़ फरमावे। वो आजकल लोगों से माफ़ी मांगते फिरते हैं। कल मुझे एक बंदा मिला था, वो कह रहा था जी मुझे 4 दफ़ा मिल के माफ़ी मांग चुके हैं। अच्छा, चलो बहरहाल ये तो हाँ, बात ये है कि मौजूद नहीं। बात ये है कि मियाँ साहब टेक्निकली स्पीकिंग हमारे पार्टी के रहबर हैं, सदर नहीं है। अच्छा। और हमारे आइन के अंदर टिकट जो साइन करेगा वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब करेंगे। मतलब जो स्टैंप होगी वो शहबाज शरीफ साहब की होगी? हाँ, फैसला नवाज शरीफ का फैसला हमारा पार्लिमानी बोर्ड है। अच्छा। बनेगा जिसमें तमाम, इसमें नवाज शरीफ साहब की कोई से नहीं होगी टिकट? नहीं, वो देखो, हम तो इस बात को घबराते नहीं है कि हमारी पार्टी के रूह रवां हैं, वो फैसला फाइनल, लेकिन वो मुशावरत करते हैं, करेंगे और उसके बाद यकीनन उनकी अप्रूवल होगी। हम तो आज भी उनको अपना लीडर मानते हैं। ये कानूनी मजबूरियों से शहबाज शरीफ हमारे सदर हैं, वो भी हमारे लीडर हैं। असल हमारे मियाँ नवाज शरीफ हैं। मैं तो कोई काम तो छुपते नहीं है इसमें। कानूनी मजबूरियाँ अभी भी बरकरार हैं। यकीनन है। अब क्या अब मसाइल तो हैं। मज़हर अब्बास साहब, आज आसिफ अली जरदारी साहब से भी टेलीफोन पे नवाज शरीफ साहब के राब्ते की खबरें गर्दिश कर रही हैं। क्या अहमियत है दो साबिक इत्तेहादियों की आपस में राब्तों की? हम तो समझ रहे थे कि इलेक्शन के मैदान में यही 2 बड़े हरीफ हैं जो एक दूसरे के मद्दे मुकाबले हैं और तीसरा तो जेल में है। तो अब ये अगर आपस में इनके राब्ते शुरू हो गए तो फिर आइंदा इलेक्शन में नवाज शरीफ साहब का या जरदारी साहब का बड़ा हरीफ कौन होगा? शुक्रिया मती। देखिए, वो अभी बिलावल साहब ने इसकी वजाहत की है। उन्होंने कहा कि ये राब्ता आज नहीं हुआ था, जब नवाज शरीफ साहब वापस आए थे उस वक्त ये राब्ता हुआ था। लेकिन अहम बात यह है कि अगर उस वक्त राब्ता हुआ था तो उस वक्त खबर क्यों नहीं चली और आज खबर क्यों चली है? मेरा ख्याल है बीच में जब कशीदगी एकदम बढ़ने लगी है, बयानात खासे सख्त होते जा रहे थे, शायद उस टेम्परेचर को थोड़ा सा डाउन करने के लिए किया गया है। जो इनके दरमियान इख्तलाफात, वैसे तो नवाज शरीफ और जरदारी साहब ने कभी भी एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं किया और चाहे वो बुलबुल ले लें, उससे पहले तो जरदारी साहब का उतना हाई प्रोफाइल रोल नहीं था। जो उनका प्रोफाइल बढ़ा है वो तो 2008 के बाद बढ़ा है और उसमें भी आप देख लें कि जैसी कोलिशन बनी थी उस वक्त 2008 में, वो जल्दी टूट गई थी और जरदारी साहब ने फिर चौधरियों के साथ अपनी जो है वो मामला तय कर लिए थे
اور ابھی بھی اگر آپ کو یاد ہو 2021 تک تو زرداری صاحب نے پی ڈی ایم سے باہر آنے کے بعد زرداری صاحب کے چودھری پرویز الہی سے معاملات خاصی حد تک پنجاب کی حد تک طے ہو گئے تھے. بعد میں جو صورتحال بنی وہ ہم سب کو پتہ ہے کہ کس طرح کروٹ لی. تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ کہ زرداری صاحب کچھ مہینے پہلے، جو میری خبر ہے وہ یہ کہ کچھ مہینے پہلے دبئی میں ایک ملاقات ہوئی تھی جو ناخوشگوار نوٹ پر ختم ہوئی تھی. اور وہ ظاہر ہے اس وقت پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب میں کچھ نشستیں حاصل کرنا چاہ رہی ہے. اب بیچ میں استحکام پاکستان پارٹی بھی آ گئی ہے، ادھر بھی جنوبی پنجاب کے لوگ بہت ہیں، تو وہ اس پر معاملات کچھ طے نہیں ہو پائے. اس کے بعد مسلم لیگ نون نے سندھ میں جو ہے، اب یہ بھی بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ سالوں بعد ہمیں خیال آتا ہے کہ جیسے پنجاب میں اگر کوئی بڑی پارٹی ہے اسے سالوں بعد خیال آتا ہے کہ دوسرے صوبے بھی ہیں، یا سندھ کی کوئی بڑی پارٹی ہے اسے بڑا خیال آتا ہے بعد میں عرصے بعد کہ پورے 5 سال 6 سال جتنے سال ہوتے ہیں اس میں پولیٹیکل آرگنائزیشنل ایکٹیویٹی نظر نہیں آتی. سندھ میں پیپلز پارٹی کی پوزیشن خاصی حد تک مستحکم ہے، اس لیے کہ دوسری جماعتیں جا کے کام ہی نہیں کرتی ہیں سندھ کے اندر. اب اس وقت شہری سندھ میں پیپلز پارٹی ایم کر رہی ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جو حالت ہے اور ایم کیو ایم کی جو حالت ہے اس کو کیش کر کے کم سے کم 8 سے 10 سیٹیں حاصل کی جائیں کراچی میں. اب مسلم لیگ نون، جی ڈی اے، جے یو آئی، ان کا اگر اتحاد یہاں بنتا ہے ایم کیو ایم وغیرہ کا، تو کراچی میں 1-2 نشستیں ایسی ہیں جو پی ایم ایل این جو ہے، جیسے شہباز شریف صاحب 2018 میں تقریباً جیت گئے تھے، اسی طرح 1-2 نشستیں ہیں جو یہاں کراچی کی میں بات کر رہا ہوں. اسی طرح مسلم لیگ کا سندھ کے اندر اچھا خاصا ووٹ ہے، لیکن مسلم لیگ نظر نہیں آتی سندھ کے اندر، کام نہیں کرتے یہ لوگ. جی ڈی اے کا بھی یہی حال ہے، وہ محدود اپنے دائرے میں رہ کر آتے ہیں، اس لیے پیپلز پارٹی کو چیلنج ہی نہیں کیا گیا. تو میرا خیال ہے زرداری صاحب اس وقت جو غالباً لاہور میں ان کی ملاقات ہوگی، لیکن جو ملاقات کے خد و خال ہیں اس میں یہی ہے کہ اگر پنجاب کے بعد معاملے میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں بنتی تو کم سے کم شاید یہ انڈرسٹینڈنگ بنے کہ مسلم لیگ نون پھر سندھ میں جو ہے آ کر اس طریقے کی ایکٹیویٹی نہ کرے. حالانکہ کوئی بہت بڑا چیلنج تو نہیں ہوگا. تو میرا خیال میں تھوڑا سا پولیٹیکل ایٹماسفیئر کو، کیونکہ ابھی آپ کو یہ نہیں پتا، آپ کو مجھ کو ویسے ہم جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بالکل بھی لیول پلینگ تو الگ بات ہے، پلینگ فیلڈ. میں یہی سوال کرنے جا رہا تھا کہ کیا پی ٹی آئی جو ہے وہ نون لیگ کی یا بڑی حریف ہوگی اور سندھ میں پیپل پارٹی کی؟ ابھی پی ٹی آئی کی کیا صورتحال ہو سکتی ہے؟ ہاں، ابھی متی جیسے کل جو لوکل یو سیز کے کچھ الیکشن ہوئے تھے اس میں صدر یو سی پی ٹی آئی کا جیتا تھا اور اس کو خاموش سپورٹ پیپلز پارٹی کی ملی تھی اسے، جو کل یہاں جیتے ہیں. بالکل اسی طرح ابھی دیکھنا ہے کہ شاید سننے میں آ رہا ہے 11 تاریخ کو کراچی میں پی ٹی آئی جلسہ کر رہی ہے، یعنی وہ ملینیم مال کے پاس، لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے کیا تھا جب میرا خیال ہے 13 نومبر ہی تھی یا اس طرح کی پچھلے سال، تو وہ تھوڑا سا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز اپنی دوبارہ شروع کرنے کی کوشش کریں. دیکھنا یہ ہے کہ ایک تو رسپانس کیا آتا ہے، دوسرا ریئیکشن کیا آتا ہے، اور ایڈمنسٹریشن کی طرف سے کیا ریئیکشن آتا ہے. ہاں، اس سے اندازہ ہوگا ہمیں کہ پی ٹی آئی کو کتنا اسپیس مل جائے گا. اگر اسپیس ملتا ہے تو 2018 میں تو سیٹیں بنا کے دی گئی تھی انہیں، لیکن اگر اسپیس انہیں ملتا ہے کھلا پی ٹی آئی کو کراچی میں تو پی ٹی آئی جو ہے وہ اچھا خاصا ٹف ٹائم دے سکتی ہے. برسر ظفر اللہ صاحب، میں حسنات صاحب کے پاس آنے سے پہلے آپ سے جاننا چاہوں گا، یہ پی ٹی آئی کا ایک جلسہ مانسیرہ میں ابھی ہوا تو پولیس نے کرسیاں اٹھا لیں اور سٹیج بھی اکھاڑ دیا سارا، تو یہ تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، تو بطور ایک سیاسی جماعت آپ اس واقعے کی کیا مذمت کرتے ہیں اور آپ کے خیال میں پی ٹی آئی کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت ہونی چاہیے؟ جو بھی سیاسی جماعت پاکستان رجسٹرڈ ہے انکلوڈنگ پی ٹی آئی، اور وہ قانون و ضابطے کے مطابق جلسہ کرتی ہے جو ایک ہمارے ملک میں ہے، ان کو اس کی اجازت ہونی چاہیے. بالکل. اور آپ اس کی مذمت کرتے ہیں جو واقعہ ہوا؟ میں نے نہ پڑھا ہے نہ مجھے تفصیلات پتہ ہے، لیکن اگر کوئی قانون ضابطہ کسی نے بھی توڑا ہے، چاہے انتظامیہ نے، چاہے بالکل غلط ہے.
کیونکہ دیکھیں نا آپ لوگ تو جلسے جلوس میں تو کہہ رہا ہوں کرنا چاہیے، میں تو کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کو اور تمام پارٹیوں کو کرنا چاہیے۔ مظہر صاحب نے وہ کراچی کی بات کی نا، میں ایک اس میں مثال دوں، شہباز شریف انہوں نے کہا تقریباً جیت گئے تھے، 746 ووٹوں سے شہباز شریف اس حلقے سے ہارے تھے۔ میں نے ان کی پٹیشن کی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، ادھر سے غالباً واڈا صاحب تھے، میں نے صرف ایک اچھا اس میں 10,000 ووٹ ڈبل ٹھپے والے تھے۔ وہ جو آپ کو پتہ اس زمانے میں نئی ٹیکنیک لگائی گئی تھی جو ہمارے وہاں مغمان میں نہیں تھی جب ہم الیکشن لا بنا رہے تھے، اور اب تو اور بھی نئی ٹیکنیک آ جائے گی، بڑی ڈیولپمنٹ ہے دنیا میں۔ اچھا اس میں نے الیکشن کمیشن کو باقی رویا پیٹا اور میں نے کہا یار کم از کم ایک کام چلیں سر اب تو ہوا کرو، نہیں میں نے کہا یار ری کاؤنٹنگ تو کرا دو، میری وہ بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہی آپ کی پٹیشن جو ہے نا اب آپ کے مخالفین اس کو کاپی پیسٹ کر کے مجھے لگتا ہے اگلے انتخابات میں ان کے کام آئے گی۔ دیکھو پاکستان کی گراؤنڈ ریئلٹی ہے، اس صدی میں 5 الیکشن ہوئے ہیں، 5 میں 4 میں تو میاں نواز شریف بھی آئل تھا یا ابھی بھی اس میں سٹیج پہ ہے۔ تو مجھے تو بعض اوقات حیرانی ہوتی ہے جب لوگ کہتے ہیں نا لیول پلیئنگ فیلڈ، 2002 میں آپ نے الیکشن نہیں میاں صاحب کو لڑنے دیا، 2008 میں لڑنے دیا، 13 میں لڑایا تو پھر وہ لوگ پیچھے پڑ گئے جن کا کہتے ہیں سامنے نہیں ہے نام نہ لو، اور اس کے بعد نکال دیا۔ اب بھی ٹیکنیکلی الیکشن لڑنے کی پوزیشن میں تو نہیں ہے، لیکن اللہ کرے گا ٹھیک ہو جائے گا۔ 62(1)(f) کے باوجود بھی جو قانون نہیں وہ ہے، لیکن ابھی ایک کنڈیشن بھی تو ہے نا، اب جب تک اپیل سٹیج وہ تو اپیل، لیکن بات یہ ہے نا اس کے باوجود بھی میں کہتا ہوں اگر ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی تو کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے، لیکن ان کو بھی چاہیے کہ جمہوری راستے اختیار کریں۔ چلیں ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بات کریں گے حسنات ملک سے کہ وہ کیا قانونی پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں یا عدالتوں کا کیا آنے والے دنوں میں کردار ہو سکتا ہے کہ 8 فروری کے الیکشن سے پہلے سپریم کورٹ جو ہے یا ہائی کورٹس جو ہیں وہ لیول پلینگ فیلڈ تمام سیاستدانوں کو فراہم کر دیں۔